अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हेल्थ कॉर्नर के साथ मैं हूँ काजी ज़ियाद। आज हम बड़े अहम इशू पे बात करने जा रहे हैं जो कि पॉलीक्लिनिक हॉस्पिटल के हवाले से है। पॉलीक्लिनिक हॉस्पिटल 2 साल से आर्जी बुनियादों पे चलाया गया और इसमें ईडी की पोस्ट पे जो है लुक आफ्टर चार्ज जो है मुख्तलिफ़ लोगों से लिया गया, लेकिन अब मुस्तकिल ईडी अभी तक तैनात नहीं किया गया। शाहिद हनीफ साहब को अभी ईडी का चार्ज 3 महीनों के लिए आर्जी तौर पर दिया गया है, जिसकी वजह से मुलाजिमीन में खुशी की लहर तो दौड़ गई है, लेकिन मसाइल वहीं के वहीं खड़े हैं। इस हवाले से आज हमने अपने स्टूडियो में नदीम चौधरी साहब को, जो सीनियर सहाफ़ी है, हेल्थ बीट को देख रहे हैं काफ़ी अरसे से और बड़ी गहरी नज़र रखते हैं, उनको बुलाया और पॉलीक्लिनिक के मुलाजिमीन के मसाइल और उनके हवाले से उनसे सवाल और जवाब लेंगे। बहुत शुक्रिया चौधरी साहब। आपकी आज की स्टोरी बड़ी अहम है कि पॉलीक्लिनिक में जो है एक ट्रांसफ़र हुआ, तबादले हुए कुछ, तो इसकी कहानी क्या है चौधरी साहब? जैसे आपने जिक्र किया कि ये कल के दिन का एक नोटिफिकेशन हुआ मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ की तरफ से कि जो पॉलीक्लिनिक में फार्मासिस्ट हैं, चीफ फार्मासिस्ट, उनका तबादला कर दिया गया है और उनको मुकम्मल तौर पर उनको दे दिया गया, ड्रैप के हवाले उनकी खिदमत कर दी गई और वहाँ के तमाम मामलात वो देखेंगी। जहाँ तक मैंने इस पे वर्कआउट किया, जो मालूमात इकट्ठी की, मेरी उन मालूमात के मुताबिक चूँकि अभी ये जून में टेंडर होने जा रहे थे और टेंडर वो चीज़ें हैं जिसमें आपको पता है कि ये लाखों नहीं करोड़ों रुपए की गेम है, जिसमें पूरा एक कमीशन माफिया मुलव्वस होता है हर साल, और इस साल भी वही चीज़ें होने जा रही थी। तो चूँकि वो अब एक आपस में उनकी कोऑर्डिनेशन नहीं थी टेंडर माफिया की और फार्मासिस्ट की, और फार्मासिस्ट की तरफ से उनके लिए थोड़े बहुत वो क्वेश्चन मार्क्स आ रहे थे टेंडर्स के हवाले से, तो वो उनका काम नहीं हो रहा था। तो इस सिलसिले में उन्होंने मिली भगत से, मुझे जो इतला मिली, मेरे ज़राए कहते हैं कि वजारत सेहत में जो जॉइंट सेक्रेटरी बैठे हैं उनकी मिली भगत से उनके तमाम तार जो खिदमात हैं उनको पहले वो कुछ देर के लिए जाती थी, अब उनके मुकम्मल तौर पर उनकी खिदमात जो हैं ड्रैप के वाले कर दी गई हैं और आर्डर किया गया है कि वो मुकम्मल तौर पर वहीं बैठेंगी। ड्रैप की जो लेबार्ट्री है, क्योंकि बाहर से जो अद्वियात आती हैं उनकी लाट रिलीज़ करनी होती है और इनकी ज़िम्मेदारी प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की तरफ से लगाई गई थी और इनका नोटिफिकेशन हुआ था। चौधरी साहब, ये 58 डिस्पेंसरियाँ है और तकरीबन 73 मिलियन के मेडिसन का जो बजट है पॉलीक्लिनिक का, तो ये किस तरह मुमकिन है कि एक सीनियर तरीन फार्मासिस्ट का तबादला करके, और इस वक्त मेरे ख़्याल में अगर मैं गलत नहीं हूँ तो एक फार्मासिस्ट है, वो भी जूनियर है, और उसके सपुर्द सारा इतना बड़ा बजट, 7 बड़े स्टोर हैं और उनके सपुर्द कर दिया, तो ये किस तरह चलेगा? क्या ड्रग इंस्पेक्टर आके इस तमाम दवाइयों का मुआयना करेगा? क्या होगा? जिस तरह आपने ड्रग इंस्पेक्टर का जिक्र किया, तो आपकी नज़र से भी काफ़ी पिछले नोटिफिकेशन गुजरे होंगे जिनमें इंक्वायरीज़ हुई हैं, ड्रग इंस्पेक्टर्स की तरफ से क्यूरीज लगाई गई हैं पॉलीक्लिनिक के अंदर। इस वक्त भी आपको पता है कि एक्सपायर मेडिसिन मौजूद हैं और इस वक्त भी पॉलीक्लिनिक में 9 लाख से ज़ायद ऐसी गोलियां मौजूद हैं जो पंजाब गवर्नमेंट ने ख़रीदी, और अंदर जो स्ट्रिप है डब्बी के उस पर मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ पंजाब की स्टैंप लगी हुई है और बाहर जो आउटर है उस पर पॉलीक्लिनिक की स्टैंप लगी हुई है, और इस पर अभी तक किसी ने कोई इंक्वायरी नहीं की, ना नए आने वाले एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ने, ना मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ ने, ना सेक्रेटरी हेल्थ ने, ना फैसल सुल्तान ने, क्योंकि उनकी नज़रें सिर्फ़ और सिर्फ इस वक्त वैक्सीन और उसके हवाले से जितने उनके वैक्सीनेशन सेंटर बनाए जाते हैं उनकी नज़रें सिर्फ उस पर हैं। इन मामलात में उनकी कतई कोई दिलचस्पी नहीं कि पॉलीक्लिनिक के अंदर क्या हो रहा है, अद्वियात के अंदर क्या हो रहा है, कौन सी अद्वियात ख़रीदी जा रही हैं। और आपके इल्म में है कि कौमी असम्बली की जो कायमा कमेटी है, सेनेट की जो कायमा कमेटी है हेल्थ की, वहाँ पर ये बारहा डिस्कस हो चुका है कि पॉलीक्लिनिक के अंदर इंतहाई गैर मेयारी अद्वियात सप्लाई की जाती हैं, लेकिन आज तक उस पर कोई एक्शन लेने के लिए तैयार नहीं है। लेकिन चूँकि ये वो मामला है जिस पर उनके अपने कमीशन पर असर पड़ता था, उन्होंने वो बंदे दरमियान से निकालने शुरू कर दिए हैं जो उनके लिए रुकावट बनते जा रहे हैं। अच्छा चौधरी साहब, ये आपने एक और बहुत बड़ी ये स्टोरी आपने दी भी थी और बड़ी ख़बर है कि ये जो पंजाब से जो मेडिसन उनकी स्टैंप है और इधर आई है,
تو یہ بھی اطلاعات ہیں کہ ادھر ان کو کتنی کی پڑی اور ادھر انہوں نے کتنی کی خریدی؟ ہاں جی، وہ ایک ٹیبلٹ جو ہے پنجاب گورنمنٹ نے 1 روپے کی ایک ٹیبلٹ خریدی، جبکہ پولی کلینک انتظامیہ نے وہی ٹیبلٹ 1 روپے 93 پیسے میں خریدی۔ اور اس میں آپ دیکھ لیں کہ جب آپ 15 لاکھ یا 20 لاکھ ٹیبلٹ خریدتے ہیں تو اس کا مارجن کہاں پہ جاتا ہے، ان کا کمیشن کہاں جاتا ہے۔ اور دوسری چیز ابھی آپ کو اور ایک بتاتا چلوں کہ پولی کلینک کا آپ وزٹ کر لیں، منسٹری آف ہیلتھ ڈرگ انسپیکٹر کو وہاں پر بھیجے اور آپ چیک کر لیں کہ اکثریتی وہ ادویات وہاں پر رکھی گئی ہیں جن کی ایکسپائری شارٹ ہے۔ اور ایکسپائری شارٹ کے حوالے سے مارکیٹ میں یہ کہا جاتا ہے کہ ایکسپائری شارٹ کمپنی مارکیٹ میں 50% ڈسکاؤنٹ پہ سیل کرتی ہے کیونکہ اس کی ایکسپائری شارٹ ہوتی ہے، لیکن پولی کلینک میں اکثریتی ادویات وہ ہیں جن کی ایکسپائری بالکل ہی شارٹ ہے، جن کی شیلف لائف اس وقت بھی 6 مہینے سے 1 سال کے درمیان ہے۔ اچھا چوہل صاحب، یہ ایک اور ابھی یہ اسکرین پہ بھی ڈاکومنٹس چل رہے ہیں، ایکٹیمرا آ گیا، ایکٹیمرا کی انجیکشن کی کرپشن ہوئی، وہ سٹوری بھی آپ کی میں نے پڑھی تھی ایکٹیمرا کے حوالے سے۔ تو اس حوالے سے وہ جس نے کرپشن کی تھی وہ بھی ابھی تک اپنے ہی عہدے پہ موجود ہے، صرف ان کو مین سٹور سے ٹرانسفر کیا گیا، اس کی کیا کہانی ہے؟ اچھا، یہ جو ایکٹیمرا انجیکشن ہے، آپ کو علم ہے کہ یہ سب سے مہنگا انجیکشن ہے اس وقت، اور جب یہ انجیکشن چوری ہوئے تھے اس وقت میں نے یہ سٹوری فائل کی تھی، لیکن آج تک اس پہ کسی نے نہ تو انکوائری کی نہ تحقیقات کی۔ سیکٹری وزارت قومی صحت کے پاس بھی وہ سٹوری موجود ہے، لیکن وہ آج تک انہوں نے ای ڈی پولی کلینک کو نہیں لکھا کہ اس پر تحقیقات کی جائیں۔ جس سٹور سے جو بندہ ذمہ دار تھا، اس سٹور کے کیپر کے جو آفس آرڈر ہیں ان پر لکھا گیا ہے کہ وہ ڈپٹی ایگزیکٹو ڈائریکٹر فنانس کو رپورٹ کرے گا، نہ کہ وہ آپ کی جو فارماسسٹ ہے اس کو رپورٹ کرے گا، نہ ہی وہ اسسٹنٹ ایگزیکٹو ڈائریکٹر کو رپورٹ کرے گا، وہ ڈائریکٹ جو ڈی ای ڈی فنانس ہیں ڈاکٹر امان اللہ ان کو رپورٹ کرے گا۔ اس کا مطلب کیا ہوا کہ یہ پوری چین ہے جو ادویات چوری بھی کرتے ہیں، جو ادویات پہ کمیشن بھی لیتے ہیں، اور سب اسٹینڈرڈ ادویات کے ٹینڈر بھی کرتے ہیں۔ اور آڈٹ پیرا بھی موجود ہے جو اسکرین پہ چل رہا ہے، ناظرین دیکھ بھی رہے ہیں، یہ میرے ہاتھ میں بھی ہے کہ آڈیٹر جنرل نے بھی اس بات کی نشاندہی کی اور اس حوالے سے بڑی تفصیلی بات ہوئی۔ چوہی صاحب، ایک اور بہت بڑا ایشو ہے جس پہ آپ کی رائے میں لینا چاہتا ہوں کہ یہ جو کچھ سینئر کو جونیئر کا اسسٹنٹ بنایا گیا ہے پولی کلینک میں، تو کیا یہ ایک استحصال نہیں ہے ملازمین کا کہ جونیئر کو اس کے اوپر رکھ کے، اور ناتجربہ کار لوگوں کو جو نیولی اپوائنٹمنٹ ہے وہ بھی آڈٹ پیرا میں موجود ہے، اور ایک سینئر مطلب 9 گریڈ کے ایک ملازم کو 14 اسکیل کو اس کا اسسٹنٹ بنایا گیا ہے؟ اچھا، اس میں آپ جب پولی کلینک کو غور سے اس سارے معاملات کو دیکھیں گے تو آپ کو 2 چیزیں بڑی کلیئر نظر آئیں گی۔ ایک تو یہ کہ جو نان گزٹڈ ملازمین ہیں ان کی پوسٹنگ ٹرانسفر کوئی اور کرتا ہے، لیکن ان نان گزٹڈ ملازمین کی پوسٹنگ ٹرانسفر تیار کوئی اور کرتا ہے، کیونکہ وہ ایک پوری چین ہوتی ہے، میڈیکل سٹورز کی چین ہے، ان کی ڈسپینسریز کی چین ہے، تو ان میں وہ اپنے بندے وہ اس وقت تعینات کرواتے ہیں جن کو پتہ ہوتا ہے کہ ہم نے اس کے ذریعے یہ کام کرنا ہے، اس کے ذریعے یہ کام کرنا ہے، تو وہ تمام پوسٹنگ ٹرانسفر ڈے بائی ڈے ہوتی ہیں۔ اور اگر آپ پچھلا ریکارڈ اٹھا کے دیکھ لیں، صرف پچھلے 6 مہینے کا، جس میں نائلہ اسرار پولی کلینک کی ایگزیکٹو ڈائریکٹر تھیں، ان کے دور میں آپ سارا ریکارڈ دیکھ لیں کہ ہر دوسرے دن پوسٹنگ ٹرانسفر ہوتی رہی، اس ملازم کو وہاں پھینک دیں، اس کو وہاں پھینک دیں۔ تو یہ وہ معاملات ہیں جس سے ملازمین انتہائی تنگ آ چکے تھے، اور جب نئے ایگزیکٹو ڈائریکٹر ڈاکٹر شاہد حنیف آئے ہیں تو ملازمین میں ایک خوشی کی لہر دوڑی ہے کہ کم از کم ایک سپیڈ بریکر ضرور لگ گیا ہے کہ جو ان کی پوسٹنگ ٹرانسفر روز بروز ہوتی تھی اس پہ کم از کم وہ کسی کے پاس شکایت لے کے جا سکتے ہیں، کیونکہ اس سے قبل تمام تر اختیارات نائلہ اسرار نے اپنے ڈپٹی ایگزیکٹو ڈائریکٹر کو دے رکھے تھے، اور وہی اس پہ عمل درآمد کراتے تھے۔ 2 ہی ڈپٹی ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہیں، لیکن ان میں سے ایک ہیں آپ کے ڈاکٹر فاروق اختر، دوسرے جو ہیں فنانس کے ڈاکٹر امان اللہ۔ تو پورے اسپتال کو یہ 2 لوگ ہی چلا رہے ہیں، نہ ایگزیکٹو ڈائریکٹر کو اس کا سروکار ہوتا ہے، نہ ہی منسٹری آف ہیلتھ کو ہوتا ہے۔ تو یہ دونوں لوگوں کو اگر آپ ساری چیزیں دیکھیں گے تو ان کے گرتی گھومتی نظر آئیں گی آپ کو، تمام کرپشن، تمام ٹرانسفریں، اور بالخصوص پارلیمنٹ ہاؤس کے اندر جو ڈسپینسری موجود ہے اس کے بلز کی ایک الگ سٹوری ہے، وہ کروڑوں روپے کا معاملہ ہے، اور پارلیمنٹیرینز بھی اس میں ملوث ہیں، اور اس پہ بہت جلد ہم سٹوری دیں گے۔ بہت شکریہ ندیم چودھری صاحب۔
نئے ایڈی شاہد حنیف صاحب سے ملازمین کی اور غریب مریضوں کی بڑی امیدیں وابستہ ہیں۔ مشیر صحت ڈاکٹر فیصل سلطان ہسپتالوں کا دورہ تو کرتے رہتے ہیں، لیکن اسپتال کے نجی معاملات اور اس طرح کے کرپشن کے معاملات پہ ابھی تک آج تک فیصل سلطان نے کوئی ایکشن نہیں لیا، نہ ہی سیکرٹری صحت نے آج تک ان معاملات کی نشاندہی پر کوئی کارروائی کی ہے، جس کی وجہ سے کرپشن کا پیڑ بڑھتا چلا جا رہا ہے اور کوئی انکوائری اور کوئی ایکشن نظر نہیں آ رہا۔ ہمیں امید ہے کہ وزارت صحت کچھ ہوش کے ناخن لے گی اور نئے ای ڈی شاہد حنیف صاحب وہ بھی اس حوالے سے کم از کم غریب ملازمین کا استحصال بند کریں گے اور ان کو پولی کلینک کے بہترین عملے کے ساتھ کام جاری رکھنے کی امید کی جا سکتی ہے۔ بہت بہت شکریہ۔